ملک بھر کی طرح فقیر والی پریس کلب میں بھی 23 مارچ پورے جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ فقیر والی پریس کلب میں کیک بھی کاٹا گیا اور پاک افواج سے مکمل یکجہتی کا اظہار کیا گیا۔ تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک اور نعت رسول مقبول سے کیا گیا۔ اس موقع پر مقررین کا کہنا تھا کہ نوجوان نسل کی یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ اس پرچم کی حرمت کو برقرار رکھیں، قائد کے فرمودات کو مشعل راہ بنا کر اپنے کل کو درخشاں کریں۔ تقریب میں سینئر صحافی عارف شہزاد نے کہا کہ آج ہمارے ملک کو ایک قوم کی ضرورت ہے، ہمیں متحد ہو کر ایک قوم بننا ہے۔ تقریب کے آخر میں ملکی امن و سلامتی کی دعائیں بھی کی گئیں۔ پاکستان بہت اہم دن ہے اور پورے پاکستان میں بڑے جوش و جذبہ کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ ہم بحیثیت پوری قوم اپنے ملک کے ساتھ ہیں اور پاک فوج کے ساتھ ہیں۔